نکھارا میری ذات مایا سڈو ہے کہ نہیں تو انا کو کھین لے لے کیا ہے نا بابا ہے نا کیری کیری پٹھان بندے کی بان پٹھان اوئے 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 پٹھان اوئے کیری یا دیے اوپر بھاگ ایک بیا نو پر کھڈور پہ با بھائی وا میں بھائی کام دا بندا میں بھائی کتنا لگا ہے وہ پوترا وہ کالے اوئے کیڑی کھٹا ہاں ہائے واہ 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 یہ